ऐसे आपने फलेफ्ता बनाना शुरू करना है। किसी भी बहते हुए पानी में आपने इस सुहा को बहा देना है। ये सुहा बहाने की देरी होगी, उसी जगह पर फौरन हाजिरी होगी। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप भाइयों को इस वीडियो में एक खूबसूरत नौजवान लड़की की हाजिरी का तरीक़ाकार बताऊंगा, जिससे आप जो चाहें करवा सकते हैं अपना जायज़ व नाजायज़ काम, और वो मिनटों में कर दिया करेगी। इस औरत को, इस लड़की को कैसे हाज़िर किया जाए, और अमल सिर्फ है एक दिन का, और अमल को मुस्लिम गैर मुस्लिम दोनों कर सकते हैं। मर्द कर सकता, औरत इस अमल को नहीं कर सकती, क्योंकि इसमें सिर्फ एक खूबसूरत लड़की की हाजिरी होगी जो कि हर तरह का दुनिया का काम कर देगी। सिर्फ मरे हुए इंसान को ज़िंदा नहीं कर सकेगी और ज़िंदा इंसान को मार नहीं सकेगी, क्योंकि ज़िंदगी मौत तो सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। और मैं आप भाइयों को बता दूं, ये दुनिया की लड़की नहीं होगी, ये जिन्नात तबके में से आएगी जो कि इंतहाई खूबसूरत होगी। ऐसे समझ लें कि ये जिन्नात की शहजादियों में से होगी। तो इसको कैसे हाज़िर किया जाए, सारा तरीक़ाकार मैं इस वीडियो में तफसील से बताऊंगा। तो बने रहिए हमारी वीडियो के साथ, चलिए आपको बताते हैं। हमारी कोई भी कही हुई बात आप भाइयों को गलत लगे तो गलती की माजरत। हमारी वीडियोस बनाने का मकसद आप भाइयों की भलाई और रहनुमाई करना है। इस अमल को करने के लिए आप भाइयों को कुछ अशिया की ज़रूरत पड़ेगी। 2 सफ़ेद कोरे कागज़ के टुकड़े, एक काली पेंसिल, एक फुट्टा, एक अदद छोटी इलायची जो कि आपको किसी भी पंसार स्टोर से आसानी से मिल जाएगी। ये चाय में डलती है। बस ये तमाम अशिया इस अमल में इस्तेमाल होंगी। तो इन अशिया का क्या तरीका कार है मैं आप भाइयों को बताता हूँ। सबसे पहले आपने 2 सफ़ेद कोरे कागज़ के इर्द गिर्द मुरब्बा नुमा शक्ल में लाइनें लगा लेनी है, कुछ ऐसे। फिर इसके कुछ खाने बनाने हैं, वो भी मैं आप भाइयों को बनाकर दिखाता हूँ। जब बिल्कुल इसी तरीके से आप 2 कागज़ के 4 मतलब के 8 खाने दोनों कागज़ों के बना लेते हैं, उसके अंदर कुछ अदाद लिखनी है और नाम वगैरह लिखना है। वो भी मैं आप भाइयों को समझाता हूँ और लिख के दिखाता हूँ। इधर आपने अपना नाम लिखना है और इधर अपनी वालदा का। फ़र्ज़ करें आपका नाम है काशिफ और आपकी वालदा का नाम है रुबैया। ये नाम आप इंग्लिश या हिंदी में भी लिख सकते हैं। मैं नीचे इंग्लिश में भी आप भाइयों को लिख के दिखाता हूँ, ताकि आप भाइयों की अमल में कोई मिस्टेक ना हो और आप घबराएं ना कि हाफिज साहब ने नाम उर्दू में लिख दिया। अभी हमें तो अपना नाम उर्दू में नहीं लिखना आता, तो आप हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख सकते हैं। मैं इंग्लिश में भी लिख रहा हूँ काशिफ और रुबैया। नीचे आपने एक अदाद लिखना है, वो भी मैं आप भाइयों को लिख के दिखाता हूँ। आइन। ये एक तावीज़ बिल्कुल इसी तरीके से आप भाइयों ने बना लेना है। अब दूसरे तावीज़ की जानिब आते हैं। इधर आपने हा डालनी है और नीचे आइन और ऊपर अलिफ, ऐसे ही लिखना है। दरमियान में पहले सबसे हा लिखनी है, नीचे आइन और ऊपर अलिफ। मतलब कि इस अमल में, इस तावीज़ को बनाते दौरान चाल का आपने ख़ास तौर पर ख्याल रखना है। बाकी इस खाने में आपने एक रोमन अदाद लिखना है 8 का। ये ज़रूरी है कि आप अरबी में लिखें, और इधर 7 का। और इस हिस्से को आपने फ़िलहाल खाली छोड़ना है। मैं आगे चल के बताऊँगा कि इस हिस्से का आपने क्या करना है। जब आप बिल्कुल इसी तरीके से ये दोनों तावीज़ तैयार कर लेते हैं, अब रह गई बात कि इस अमल को कब करना है और किस दिन करना है। इस अमल को सिर्फ और सिर्फ आप जुमे रात वाले दिन, मतलब कि शाम के टाइम कर सकते हैं, जब रात को हर कोई सो जाए। आपने एक तन्हाई वाले कमरे में बैठ जाना है, जिधर आपको कोई भी डिस्टर्ब ना करे। ये दोनों तावीज़ आपने दिन टाइम लिख लेने हैं। और साथ में थोड़ा सा आपको कबूतर का गोश्त भी चाहिए होगा, वो भी मैं आप भाइयों को दिखाता हूँ, ताकि आप भाइयों की इस अमल के दौरान कोई भी गलती ना हो। मैं सब कुछ आप भाइयों के सामने कर रहा हूँ। बस इतना सा गोश्त आप भाइयों को इस अमल में चाहिए होगा।
رات کے وقت آپ نے ایسے لائٹ اپنے کمرے کی جو ہے وہ جلا کر بیٹھ جائیے گا، ٹھیک ہے، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، اندھیرے میں یہ عمل نہیں کرنا، مطلب کہ یہ لازم نہیں ہے۔ باقی آپ چاند کی روشنی میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو کوئی بھی انسان دیکھے نہ۔ جب آپ کے پاس یہ تمام اشیاء موجود ہوں اور دونوں تعویذ آپ نے لکھ لیے ہوں اور گوشت آپ نے اپنے ہاتھ سے اٹھا کر اس خانے میں آپ نے گوشت کو رکھ دینا ہے، اور یہ خانے میں رکھنے کے بعد یہ تعویذ آپ نے سامنے رکھ لینا ہے اور اس تعویذ کو آپ نے جلانا ہے۔ سب سے پہلے جلانا ہے، پڑھنا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں آپ بھائیوں کو ویڈیو میں جلا کر بھی دکھاتا ہوں کہ اس کا فلیفتہ بنا کے اس کو کیسے جلانا ہے۔ میں پلاسٹک کا ایک ڈبہ لے رہا ہوں، آپ کوئی بھی برتن اپنے گھر کا استعمال کر سکتے ہیں، کوئی ڈر خوف کی بات نہیں ہے۔ ایسے آپ نے فلیفتہ بنانا شروع کرنا ہے، جیسے بازار میں کوئی کون وغیرہ ہوتی ہے نا، ویسے بنانا ہے، اور ادھر سے موڑ دینا ہے اور ادھر سے پکڑنا ہے تاکہ آپ بھائیوں کا ہاتھ نہ جلے۔ اس تعویذ کو مکمل طور پر جلانا ہے، اور یاد رکھیں اگر آپ کا نام محمد سے شروع ہوتا ہے تو اس تعویذ میں آپ نے محمد کا نام نہیں لکھنا، محمد کے اعداد لکھ دینے ہیں۔ اگر آپ کا نام بھی پاک ناموں میں سے مطلب کہ عمر ہو گیا، فاروق ہو گیا، تو آپ نے ہرگز اپنا نام نہیں جلانا، اپنی عمر یا فاروق کے جو اعداد ہیں وہ نکال کر اس تعویذ میں لکھ لیجئے گا۔ ایسے آپ نے جلانا شروع کرنا ہے، پھر اس جگہ سے پکڑ کر جو بقایا کا حصہ بچا ہوگا وہ بھی جلا دینا ہے۔ یہ دیکھیں مکمل طور پر جل چکا ہے۔ اب آپ نے اس کی راکھ بھی اپنے سامنے رکھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے وہ چھوٹی سی الائچی کا دانہ جو کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں یہ دیکھیں آپ کو دکھایا تھا، اس کو آپ نے تھوڑی سی آگ دینی ہے اور اپنا نام جو ہے وہ پکارنا ہے بما والدہ کے ساتھ۔ فرض کریں اگر آپ کا نام ہے کاشف اور والدہ کا نام ہے ربیہ، تو آپ نے کاشف بنت ربیہ ایسے اپنا نام دل میں پکارنا ہے اور اس الائچی کو آگ دینی ہے۔ ایسے جلاتے جائیں اور دل میں کاشف بنت ربیہ، کاشف بنت ربیہ، میں اپنا نام لے رہا ہوں فرض کر کے، تو آپ نے اپنا نام لینا ہے۔ جی یہ دیکھیں مکمل طور پر جو الائچی ہے وہ جل چکی ہے، اور اس کی جو خوشبو ہوگی وہ آپ کے کمرے میں پھیل جائے گی، اور کافی حد تک مجھے ابھی اس کی خوشبو آ رہی ہے۔ تو آپ نے اس کو ایسے رگڑ کر اس گوشت پر پھینک دینا ہے۔ جب آپ بالکل اسی طریقے سے جو الائچی کے ٹکڑے ہوں گے وہ اس گوشت پر پھینک دیں گے، اس کے بعد آپ نے یہ جو حصہ ہے یہ اس تعویذ سے الگ کر لینا ہے، مطلب کہ کاٹ لینا ہے ایسے، اور پھر اس کو بھی جلا دینا ہے۔ لیں جی، دونوں تعویذ جو تھے وہ مکمل طور پر جل چکے ہیں۔ آپ کو بتا دوں کہ جو لڑکی اس عمل سے حاضر ہونے والی ہے نا، وہ بہت ہی پاورفل ہے، وہ ہر کام آپ کا کیا کرے گی، ہر چیز میں مدد کیا کرے گی، لیکن یہ بات میں آپ بھائیوں کو بتا دوں کہ وہ آپ کے علاوہ کسی بھی انسان کو دکھائی نہیں دے گی، صرف کتا یا بلی کو دکھائی دے سکتی ہے۔ جب آپ بالکل اسی طریقے سے یہ عمل کامیابی سے کر لیتے ہیں، اس کے بعد آپ نے جمعہ رات کے اگلے دن، جب جمعے کا دن ہوگا، جمعے کی نماز کے بعد کر لیں، لیکن بتا دوں زوال کے ٹائم کرنا بہتر ہے، جب عصر کی نماز کا ٹائم ختم ہو۔ جو یہ گوشت کا لوتھڑا ہے اس کو قبرستان میں یا کسی ویران جگہ پر ایسے الائچی کے ساتھ لپیٹ کر پھینک دینا ہے، پیچھے مڑ کر ہرگز نہیں دیکھنا، چپ چاپ گھر آ جانا ہے۔ جب گھر آ جائیں پھر رات کا انتظار کرنا ہے، جب مکمل طور پر رات ہو جائے، اندھیرا چاروں طرف چھا جائے، تب آپ نے اس سوہا کا استعمال کرنا ہے۔ کسی بھی بہتے ہوئے پانی میں آپ نے اس سوہا کو بہا دینا ہے۔ یہ سوہا بہانے کی دیری ہوگی، اسی جگہ پر فوراً حاضری ہوگی۔ آپ بھائیوں کو بتا دوں، لیکن جہاں پر یہ سوہا آپ پانی میں بہا رہے ہوں گے اس جگہ پر کوئی بھی انسان آپ کو نہ دیکھ رہا ہو، جو ہی یہ پانی میں بہائیں گے تو حاضری ہوگی، اور آتے ہی وہ آپ کو سلام کہے گی اور کہے گی کہ میرے لیے کیا حکم ہے۔ آپ نے اس کو کہنا ہے کہ میری پوری زندگی کے لیے آپ غلام بن جاؤ، تابع ہو جاؤ۔ اس کے بعد وہ اپنی کوئی بھی نشانی دے گی، اس کو سنبھال کر رکھیے گا، اور جیسے ہی وہ طریقہ کار بتائے دوبارہ حاضری کا، ویسے آپ اس کو حاضر کر سکتے ہیں۔ لیکن میں آپ بھائیوں کو کچھ باتیں بتاتا چلوں۔ اب کافی بھائیوں کا سوال ہوگا کہ کیا ہم اس سے ہم بستری کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، آپ کر سکتے ہیں۔
سکتے ہیں، لیکن جو عورتیں ہیں وہ اس عمل کو نہیں کر سکتی کیونکہ یہ جنات کی لڑکی کا عمل ہے، مطلب کہ خوبصورت نوجوان آپ کے پاس لڑکی یا عورت حاضر ہوگی جو کہ آپ کا ہر کام کیا کرے گی۔ اس عمل کی اجازت حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اس عمل کی سب سے بڑی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کی کوئی زکات نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، لیکن روحانیت جس بندے کے پاس ہوگی وہیں یہ وظیفہ کر سکتا ہے۔ باقی حافظ صاحب کو اجازت دیں، ملتے ہیں دوستو اگلی کسی نئی ویڈیو میں اس طرح کے نئے عمل کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔